2 सालों तक इंटीरियर डिज़ाइनर का काम चलता रहा और 2 सालों की मेहनत के बाद भी शेख ने इस डिज़ाइन को क्यों रिजेक्ट किया। और दुबई के रूलर की एंड टाइम पर बुर्जुल अरब में फ्लोटिंग रेस्टोरेंट की फरमाइश को इंजीनियर्स किस मुश्किल तरीन मरहले से गुजर कर पूरा किया। तो आइए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। चैलेंज 4। 2 सालों की मेहनत के बाद इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स आखिरकार बिल्डिंग का स्ट्रक्चर आधा खड़ा कर चुके थे, लेकिन जैसे ही बिल्डिंग पर लोड बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे नए चैलेंजेस सामने आते गए। 1996 की एंडिंग में बिल्डिंग का कंक्रीट स्ट्रक्चर तो तैयार हो चुका था, लेकिन डिज़ाइन पूरा करने के लिए बिल्डिंग को अर्थक्वेक बनाने के लिए एक स्टील स्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट ज़रूरी थी। ये स्टील स्ट्रक्चर बुर्जुल अरब के स्ट्रक्चर की सपोर्ट थी ताकि सारा स्ट्रक्चर टाइटली आपस में ही जुड़ा रहे। चीफ आर्किटेक्ट टॉम राइट के डिज़ाइन की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए डायगोनल स्टील ट्रस बनाने थे। डिज़ाइन पर देखने से तो ये बहुत सिंपल लग रहे हैं, लेकिन इनको बनाना एक बहुत ही अलग सा मुश्किल टास्क था। ये स्टील डायगोनल दुबई से 15 किलोमीटर दूर एक फैक्ट्री में तैयार होना था और इस प्रोजेक्ट को चीफ कॉन्ट्रैक्टर मालकम मर्फी लीड कर रहे थे। हर एक डायगोनल की लंबाई एयरबस 380A से भी ज़्यादा थी और ये हर एक का वज़न 10 रोलर से भी ज़्यादा। ये डायगोनल वेल्ड करना तो शायद इतना मुश्किल नहीं था जितना इसको कंस्ट्रक्शन साइट तक ट्रांसपोर्ट करना वाकई ही बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट साबित हुआ। एक एक डायगोनल को 3 ट्रक की सपोर्ट से 15 किलोमीटर दूर कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुंचाना था। ये मसला इतना बड़ा था, इसके लिए सारा ट्रैफिक भी रोक लिया गया। चैलेंज 5। मसला ये था कि ये भारी भरकम स्टील डायगोनल इतनी ऊंचाई तक कैसे चढ़ाए जाएंगे। हर एक डायगोनल का वज़न 165 टन था, जिनको 200 मीटर की हाइट तक लिफ्ट करना था। जो लिफ्टर्स उनके पास मौजूद थे उनसे इतना ज़्यादा वज़न उठाने के वो काबिल नहीं थे। आखिरकार सिंगापुर से ख़ास लिफ्टिंग गियर मंगवाए गए जिन्होंने ये डायगोनल लिफ्ट किए। डायगोनल को लिफ्ट करके स्टील ब्रैकेट में फ़िट करना था, लेकिन यहाँ मामले ने एक नया टर्न मार लिया। जी हाँ, क्योंकि दुबई का टेम्परेचर पूरे दिन 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक ऊपर नीचे होता रहता है। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो स्टील एक्सपेंड होता है और टेम्परेचर स्ट्रोक होने की सूरत में वापस श्रिंक हो जाता है। अगर ये डायगोनल्स फिक्स ब्रैकेट में लगा दिए गए तो एक्सटेंशन की सूरत में पूरा स्टील स्ट्रक्चर टेंशन में आकर टूट भी सकता है, जिसके इंतहाई खौफनाक नताइज भी हो सकते हैं। अब इन डायगोनल्स को वापस नीचे उतारा गया और आर्किटेक्ट्स को इस मसले का सलूशन ढूंढने के लिए फिर से एक बार सर जोड़कर बैठ गए। आखिरकार ये सोल्यूशन निकाला गया कि ये ब्रैकेट में फ़िक्स होंगे। उसमें मौजूद वॉशल को इस तरह डिज़ाइन किया जाए कि डायगोनल्स एक्सपेंड हों तो स्टील के दूसरे स्ट्रक्चर पर टेंशन नहीं डाल सके। इस खास ब्रैकेट को फिजिकल शेप देकर तमाम डायगोनल फिट कर दिए गए। चैलेंज 6। अब बुर्जुल अरब का आउटर स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका था, लेकिन इसका डिज़ाइन और दुबई के मौसम के हिसाब से बिल्कुल नया था। दुबई के साहल पर कभी कभी ऐसी समुद्री हवाएं भी चलती हैं जिनकी स्पीड 150 किलोमीटर पर आवर्स भी जा सकती हैं। वैसे तो ये स्ट्रक्चर स्ट्रॉन्ग पर अज़म बनाया गया था, लेकिन फिर भी इसको टनल टेस्ट करना ज़रूरी था। आर्किटेक्ट को जिस चीज़ का खतरा था उसको वोर्टेक्स शेडिंग कहा जाता है, जिनमें तेज़ हवा जब स्ट्रक्चर से टकराती है तो एक वाइब्रेशन पैदा होती है। ये टेस्ट करने के लिए बुर्जुल अरब का मॉडल विंड टनल टेस्ट भेजा गया। विंड इंजीनियर वॉकर बल्जर्स ने जब टेस्ट किया तो वोर्टेक्स शेडिंग का रिजल्ट पॉजिटिव आया। इसका मतलब था कि तेज़ हवाओं के दौरान बुर्जुल अरब का स्ट्रक्चर वाइब्रेट करेगा, जो कि इंतहाई खौफनाक सिचुएशन दे सकता है। विंड इंजीनियर ने जो इस चीज़ का सलूशन पेश किया, इसमें बिल्डिंग का डिज़ाइन चेंज करना लाजमी था, लेकिन चीफ आर्किटेक्ट का कहना था कि डिज़ाइन चेंज करने से बिल्डिंग की खूबसूरती ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा अब कुछ ऐसा करना था कि जिससे डिज़ाइन भी चेंज ना हो और वॉर्टेक्स शेडिंग से भी छुटकारा मिल सके। लेकिन इसका एक और सलूशन भी था जिससे यह मसला हल किया जाता है, वो था ट्यून्ड मास डैम्पर। ट्यून मास डैम्पर एक ऐसा मैकेनिकल सिस्टम होता है जिसमें एक वेट लटक रहा होता है। जब वाइब्रेशन पैदा होने ही लगती है तो ये सिस्टम खुद वाइब्रेशन ऑब्जर्व करके स्ट्रक्चर को महफूज रखता है। कई मास वेट पॉइंट पर लगाकर बुर्जुल अरब को वॉर्टेक्स शेडिंग से महफूज बना दिया गया। चैलेंज 7। अब बुर्जुल अरब की कंस्ट्रक्शन को पूरे 4 साल गुजर चुके थे। आउटर स्ट्रक्चर भी कंप्लीट था
اور ونڈ ٹنل ٹیسٹ بھی نیگیٹو آ چکا تھا، لیکن کچھ تو تھا جو اس عالیشان ڈریم پیلس کا لک خراب کر رہا تھا۔ سمندر کے ساحل پر کچھ پرانے ہوٹل اور بلڈنگ اس نئے ہوٹل کا ویو خراب کر رہے تھے، جن کے شیخ محمد کے آرڈر پر گرا دیا گیا۔ اب ویو کچھ بہتر تو ہوا، لیکن جب شیخ نے کنسٹرکشن سائٹ کا وزٹ کیا تو ان کو کچھ ادھورا لگا۔ اس کے بعد شیخ نے جو فرمائش کی وہ سن کر انجینئرز کے ہوش ہی اڑ گئے۔ دبئی کے رولر کا کہنا تھا کہ ان کو برج العرب میں ایک فلوٹنگ ریسٹورنٹ بھی چاہیے، جہاں ڈنر کرتے وقت ایسا محسوس ہو کہ جیسے سمندر کے اوپر ہوا میں بیٹھ کر آسمان میں ڈنر کیا جا رہا ہو۔ کیونکہ یہ فرمائش ایسی تھی کیونکہ اس سے کوئی سپورٹ بنانی ضروری تھی، نہ ہی انجینئرز ٹیم نے اس کے لیے پریپیئرڈ تھے اور نہ ہی اب ایسا کوئی اس کا سلوشن نکل رہا تھا۔ اب کوئی نہ کوئی سلوشن نکالنا تھا، کیونکہ یہ اب شیخ کی فرمائش کا سوال تھا۔ یہ فرمائش پوری کرنا آرکیٹیکٹس کے لیے بہت مشکل سوال تھا۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے آرکیٹیکٹس کو ایک بار پھر سے سر جوڑ کر بیٹھ کر اپنی لیمٹس کراس کرنا پڑی۔ کئی مہینوں کی محنت کے بعد آخرکار ایک ڈیزائن تیار کیا گیا، جس میں برج العرب کے کور کنکریٹ میں سٹیل بریکٹس لگائے گئے اور پھر ان میں 10 موٹی بیم ڈالی گئیں۔ ان بیم کے اوپر لوہے کا سٹرکچر بنا کر اس کو شیشے سے سیل کیا جائے گا۔ برج العرب کا فلوٹنگ ریسٹورنٹ واقعی انجینئرنگ ہسٹری کے ایک کمپلیکس ماڈل میں سے ایک ہے۔ چیلنج نمبر 8، کیونکہ برج العرب کی خوبصورتی باہر سے زیادہ اس کے انٹیریئر میں ہے، یہی وجہ تھی کہ ورلڈ کلاس کے سپر انٹیریئر کا کام جلد از جلد شروع کیا جائے۔ لیکن دبئی کا موسم ایسا ہوتا ہے کہ یہاں کی ہیومیڈیٹی 100% تک پہنچ جاتی ہے اور ٹمپریچر 50 ڈگری تک۔ اگر بلڈنگ کے اندر کی ہیومیڈیٹی اور ٹمپریچر کو کم نہ کیا گیا تو انٹیریئر ڈیزائننگ میں شامل گولڈ پلیٹنگ اور ووڈ کرونگ کا کام نہیں کیا جا سکے گا۔ اسی وجہ سے خاص طور پر کام یہ تھا کہ اس عالیشان بلڈنگ کو ٹھنڈا کرنے کا یہ سال تھا 1997، اور اب برج العرب کو پہلی بار سینٹرل ایئر کنڈیشن کرانے کا کام شروع ہو گیا، جس کے ونڈو پینل لگا کر بلڈنگ کو سیل کیا گیا۔ اب سیلنگ بورڈ کے ڈیزائن کے حساب سے ایک سائڈ پہ آئیکونک فیبرک وال لگانے کا کام بھی شروع ہو گیا۔ یہ فیبرک وال دنیا کی سب سے بڑی فیبرک وال ہے جو برج العرب کے پورے ایک سائڈ کو کور کیے ہوئے ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ سن لائٹ کو افیکٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے بلڈنگ کا ٹمپریچر بھی کم رہتا ہے۔ 1997 میں برج العرب کا سینٹرل کولنگ سسٹم آن کر لیا گیا، اور تب سے لے کر اب تک یعنی پچھلے 24 سالوں سے کوئی ایک دن ایسا نہیں ہے جب برج العرب کا کولنگ سسٹم بند ہوا ہو۔ چیلنج 9، دن رات کی محنتوں کے بعد برج العرب انٹیریئر ڈیزائننگ کے لیے بالکل ریڈی تھا۔ انٹیریئر ڈیزائننگ کا کام مشہور ڈیزائنر خان چیو نے کرنا تھا، جو ورلڈ کلاس ڈیزائننگ کی ماہر ترین ڈیزائنر ہے۔ کنگ آف برنائی کو بھی اسی ڈیزائنر نے ہی ڈیزائن کیا تھا۔ ڈیزائنر نے بتایا کہ شیخ محمد کو ایسا ڈیزائن چاہیے جو آج سے پہلے کبھی کسی نے نہ بنایا ہو، نہ ہی بعد میں کوئی ایسا ڈیزائن بنا سکے۔ اس ڈیزائنر نے برج العرب کے 202 سویٹس اور 180 میٹر اونچا ایٹریم ایسے ڈیزائن کرنا تھا کہ دنیا اس کو دیکھ کر ہی حیران رہ جائے۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے اٹلی اور برازیل سے 24,000 اسکوائر میٹر کا ماربل منگوایا گیا، اور وہ بھی بالکل پرائم کوالٹی کا۔ برج العرب میں جتنے ماربل لگنے تھے ان کے سائز 3 سوکر گراؤنڈ کے برابر بنتی ہے، اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ جتنا ماربل منگوایا گیا تھا اتنا ہی 24 کیرٹ گولڈ بھی منگوایا گیا تھا، یعنی 24,000 اسکوائر میٹر اتنا ہی 24 کے گولڈ منگوایا گیا۔ کسی بھی چیز کو گولڈ پینٹ کرنا دبئی کے رولر کی شان ہی کے خلاف ہے۔ انٹیریئر کا کام ختم کرنے کی ڈیڈ لائن اب قریب آ گئی۔ انٹیریئر ڈیزائنر سے جڑے ہر شخص پر پریشر بڑھتا جا رہا تھا۔ برج العرب کی لک کو لگژری بنانے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ڈیزائنر نے اس کی ڈیڈ لائن کے بالکل قریب آ کر اپنا کام کمپلیٹ کر لیا، لیکن اب باری تھی شیخ محمد کے وزٹ کی۔ شیخ نے بلڈنگ کا وزٹ کیا اور اس عالی شان انٹیریئر ڈیزائنر کو دیکھ کر حیران رہ گئے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے ڈیزائنر پر ایک اور پہاڑ توڑ ڈالا۔ ان کا کہنا تھا کہ آپ نے اچھی کوشش کی ہے، لیکن یہ کمپلیٹ کب ہوگا؟ یہ بات سنتے ہی انٹیریئر ڈیزائنر اور اس کی ٹیم کے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی۔ شیخ محمد نے کہا کہ یہ ایک ایٹریم دنیا کا سب سے اونچا اور لگژری ایٹریم ہے، لیکن اس میں کلرز کہاں ہیں؟
ڈیزائنر نے ایٹریمز کے لیے وائٹ کلر چوز کیا تھا جس کو شیخ نے دیکھتے ہی ریجیکٹ کر دیا۔ اب ایٹریوم کو کلرز دینے کے لیے فیبرکس وال پر شو لائٹ انسٹال کیا گیا، ڈانسنگ فاؤنٹین لگائے گئے اور مہمانوں کے ویلکم کے لیے ایک عالی شان فش ایکویریم بھی بنایا گیا۔ پھر سے شیخ کو آنے کی دعوت دی۔ اس بار شیخ نے پہلی فرصت میں ہی ڈیزائن اپرووڈ کر دیا اور اسے دسمبر 1999 میں برج العرب کی آئیکونک بلڈنگ کمپلیٹ کر لی گئی۔ اگلی بلڈنگ میں آپ برج العرب میں اندر موجود 7 سٹار سروسز کے بارے میں جان سکیں گے، جہاں سے سستی ایک چائے کا کپ ہے، وہ بھی 11,400 روپیوں کا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ملیں گے آپ کو انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔